जनाब पिछले 2-3 साल से हम देख रहे हैं कि सऊदी अरेबिया में जिस तरह की तब्दीली आ रही है, अमेरिकन पॉप स्टार्स के कॉन्सर्ट हो रहे हैं, मर्द और औरतों को पहले जैसे अलग-अलग रखा जाता था, अब वो नहीं रखा जाता, वो साथ में बैठ सकते हैं किसी शॉपिंग मॉल में, कॉफी शॉप के ऊपर, किसी रेस्टोरेंट में। औरतों को ड्राइविंग की इजाजत मिल गई है और अब देखें कि बड़े-बड़े कॉन्सर्ट्स वहां पे इंडियंस के भी हो रहे हैं। अभी सलमान खान जैसे गए वहां पे। मोहम्मद बिन सलमान ने अपने विजन 2030 के बारे में बहुत बार बात की है कि वो 2030 तक सऊदी अरेबिया को तब्दील कर देंगे। एक बहुत बड़े पोस्ट ऑयल रेवोल्यूशन की वहां पर बात हो रही है। क्या ये एक सिग्नल है सऊदी अरेबिया जैसी एक बहुत ही रिलीजियस डोमिनेटेड सोसाइटी में कोई बड़ी तब्दीली आने की? सबसे पहले तो ये बताएं। बिल्कुल जनाब, ये बहुत बड़ा सिग्नल है। बल्कि मैं इसको कहूँगा रेवोल्यूशन इन द मेकिंग। ये रेवोल्यूशन की एक दूसरी किस्म है जो बहुत ही एक सुस्त रफ्तार और एक तरह का पैसिफिस्ट किस्म का है। एक रेवोल्यूशन जो जो है वो मेकिंग में है, जिससे हमें एहसास नहीं होता कि ये कितना बड़ा कदम है। लेकिन अगर इसको कंपेयर किया जाए 1979 के इनकलाब ईरान के साथ, जिसको हम इनकलाब कहते हैं, तो अब मैं इस पे बड़े दावे से कह सकता हूँ कि ये उससे कहीं बड़ा इनकलाब है। अगर ये उस तरह का खूनी इनकलाब नहीं है, इसमें वो मारदार नहीं या तख्ते नहीं उल्टे गए या वो न्यूज़ नहीं बनी हैं, लेकिन ये जो कुछ पेश कर रहे हैं ये उससे कहीं बड़ा है। पहली बात ये है। दूसरी बात ये है कि ये जो आपने कहा ना कि ये जो इन्होंने पेश किया सऊदी अरब के अंदर तब्दीली की जो निशानी है वगैरह वगैरह, तो इसको मेरे ख्याल में सारे पूरे जो फिनामिनन है इसको टॉपिक बाय टॉपिक देखने की ज़रूरत है, क्योंकि ये हमारे दौर की यानी हिस्ट्री इन द मेकिंग, स्पेसिफिकली व्हेन इट कम्स टू द इस्लामिक कल्चर एंड इस्लामिक हिस्ट्री और इस्लामिक जो कंट्रीज़ हैं। देखें, अरब जो हैं वो बुनियादी तौर पे तहजीबी एतबार से, तारीखी एतबार से, सकाफती एतबार से एक बड़ी काम रही है और हमने देखा कि एक सुल्तनत रही है। अब उसके पीछे हम कितने आले खड़े करें कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातिमुन नबीयीन थे या फलां था या अबू बकर सदीक थे या हज़रत उमर थे, जो हमने शख्सियात का साथ साथ वो किया हुआ है, लेकिन नेट शेल में बहरहाल एक सुल्तनत थी जिसको हुक्मरान चलाते थे। और जाहिर है कि दुनिया में जितनी सुल्तनतें कायम हुई हैं उसके पीछे हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि कुछ ना कुछ जाहिर है उन कामों के अंदर कोई सोच, कोई फिक्र, कोई इनिशिएटिव, कोई चीज़ थी। वो अरब सुल्तनत हो, सुल्तनत उस्मानिया हो, सुल्तनत रोम हो, ये कदीम जो मिस्र और बाबल की जो सुल्तनतें हैं, ये साइरस, ये सारी जितनी तारीख भरी पड़ी है। तो असल में हुआ ये कि ये एक फॉरवर्ड लुकिंग किस्म की नेशन थी बाकी नेशंस की तरह, लेकिन इस पे आगे जाके इस्लाम के नाम पे जो मौलूकियत ने कब्जा किया, मुलायत जिसको आप कहते हैं, क्लैरिकिज्म, और एक ख़ास किस्म का एक कंजर्वेटिव जो है वो निज़ाम मसलत हुआ ख़ानदानों के नाम पे, ट्राइब्स के नाम पे, कबाइल के नाम पे, और उसने जाके अपने ज़ाती मफादात के लिए, चूँकि एक वक्त ऐसा आया कि इस्लाम के अंदर जो सुल्तनत की जंग थी या हुकूमत की जंग थी, वो समझ लें कि एक ट्राइबल लड़ाई बन गई। तो उसमें जिस कबीले का कोई अपनी सोच थी, कल्चर था, कोई चीज़ थी, उसको उसने सरकारी हैसियत देने की कोशिश कर दी, जिसकी वजह से जो इस्लाम का कोई अगर कॉन्सेप्ट किसी तरीके से था भी, तो वो बहुत ज़्यादा जो है वो आप यूँ समझ लें कि मदम हो गया। और वो सच्चाई जो थी वो बहुत बड़े बड़े जो ये कहानियाँ हैं और अफसाने हैं और ये चीज़ें हैं उनमें गुम हो गई, जिसकी वजह से आपने देखा कि स्पेसिफिकली जो है वो सऊदी अरबिया में एक बहुत बड़ा लिटरेचर तख्लीक हुआ इस्लाम के हवाले से, बाकी नहीं, इस्लाम के हवाले से जो ये कुरान और हदीस के अंदर से जो निकला, और बहुत बड़े बड़े वॉल्यूम्स लाखों की तादाद में, और ये सारी स्पेशली प्रॉफिट मोहम्मद की सेइंग्स और ये सारी चीज़ें,
تو وہ چیزیں جو تھی اس میں جن لوگوں کے اپنے اپنے ایجنڈے تھے انہوں نے ایسی چیزیں ڈال دی. جیسے آپ نے لاسٹ ٹائم ایک حدیث پڑھی تھی، اس پہ میں اس وقت تو میں نے کومنٹس نہیں دے سکا غالباً ٹائم کی وجہ سے، تو بعد میں نے اس پہ تحقیق کی، وہ جس میں یہ ہے کہ جو نبی کو جو ہے وہ گستاخی کرے اس کو قتل کر دیا جائے. تو وہ میں نے دیکھا کہ جو 4-5 بڑے مجموعے ہیں اسلامی حدیث کے مجموعے ہیں، جن کو آپ صحیح مسلم، صحیح بخاری، یہ جو مستند جس کو آپ کہتے ہیں نا اتھینٹیکیٹڈ، ان میں سے کسی میں بھی وہ حدیث کوٹ نہیں ہوئی. لیکن اس حدیث کو اتنی کامیابی سے فلوٹ کر دیا گیا کہ اس کو میں ایک جگہ پڑھ رہا تھا کہ حضرت داتا گنج بخش جیسے شخص جو ہیں انہوں نے کشف المحجوب، ایک بہت بڑی کتاب ہے جس کا بہت بڑا درجہ ہے، اس میں کوٹ کر دیا. تو یہ کیا ہے کہ یہ ایک سلسلہ بن گیا، لوگوں کا اپنا اپنا اسلام اٹھا کے انہوں نے مسلط کرنا شروع کر دیا. جیسا کہ ہماری صدی میں ہم نے دیکھا کہ ایک وقت میں افغانیوں کو موقع ملا ملا عمر کی قیادت میں، تو انہوں نے اپنا اسلام ادھر ادھر گلیوں محلوں سے پکڑ کے جو ہے اس کو آفیشیل حیثیت دے کے لوگوں پہ ٹھونس دیا. یہ کام ہوا سعودی عرب میں. اگر ہم اس کو ہسٹری میں دیکھیں، سعودی عرب ہمیشہ سے اس طرح کا نہیں تھا. وہاں پہ جو رجیم مسلط ہوا، جس کو ہم وہ نجدی، عبد الوہاب نجدی کے نظریات کے حوالے سے دیکھتے ہیں، لمبی کہانی ہے، ایرریلیونٹ ہے، لیکن وہ جو تھا وہ اسلام کی مین سٹریم شکل نہیں تھی. ان لوگوں نے قبضہ کیا ایک طریقے سے، اور قبضہ کر کے انہوں نے ایک اپنے طریقے کا جو ان کا قبائلی سسٹم تھا اس کو اسلام کا نام دے کے مسلط کر دیا. پہلی بات یہاں ہوئی. دوسری بات یہ ہوئی کہ جب یہ 1979 میں دنیا میں یہ کولڈ وار کا دور تھا، جس کا خود محمد بن سلمان نے بارہا ذکر کیا، بلکہ کنٹینیوسلی کر رہے ہیں وہ کنسسٹنٹلی، تو اس میں باقاعدہ جو ہے وہ سی آئی اے نے یہ پلان ترتیب دیا. اگر آپ وہ ڈاکومنٹ پڑھیں، میں بار بار ڈاکومنٹ کی بات کرتا ہوں چونکہ ان کی اتھینٹسٹی کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، اور وہ ڈی کلاسیفائی ہو گئے ہیں، جس میں سی آئی اے نے باقاعدہ یہ تجویز کیا کہ یہ کام جو ہے وہ صرف مسلمان مجاہدین کر سکتے ہیں روس کے خلاف لڑنے کا افغانستان کے اندر، اور وہ بھی سارے نہیں، بلکہ ان کا جو مخصوص فکر ہے، مکتبہ فکر ہے، جو وہابی دیوبندی ایک خاص سکول آف تھاٹ ہے، وہی یہ کام کر سکتا ہے. تو ان کو جمع کیا جائے. کہاں سے کیا جائے؟ انہوں نے جگہیں بتائی، انہوں نے وہ جیلیں بتائی جس میں حسن البنا اور اس طرح کے دوسرے جو مسلمانوں کے یہ برادر ہوڈ اور اس طرح کی جو تنظیموں کے لوگ تھے جو دہشت گردی میں جیلوں میں بند تھے یا معمولی جرائم میں بند تھے، تو انہوں نے لسٹ بنا کے کوئی 40-50 ہزار لوگوں کی جو ہے وہ پیش کی کہ یہ لوگ ہیں جن کو باقاعدہ ایک فوج میں کنورٹ کیا جا سکتا ہے، چونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ باقاعدہ دہشت گردی اور لڑائی کے رجحانات رکھتے ہیں، بے شک اس کو وہ جہاد کہیں یا جو بھی نام دیں، تو یہی لوگ ہیں جو لڑ سکتے ہیں. تو اس پہ آپ یہ دیکھیں، اب یہ کوئی بحث کیا کرے. اس پہ محمد بن سلمان نے کلیئرلی کہا کہ ہم نے ویسٹ کے کہنے پہ سوویت یونین کے خلاف لڑنے کے لیے یہ سارا لانچ کیا، جس میں یہ وہابیزم بھی تھا، یہ اس طرح کی تنظیمیں جن پہ اب انہوں نے پابندی لگانی شروع کر دی. یہ اس سے پہلے آج کی میں ایک کتاب پہ پابندی پڑھ رہا تھا جس کی میں بائی دعوے مذمت کرتا ہوں، آپ کو بتاؤں کہ انہوں نے 18 کتابوں پہ پابندی لگائی ہے. وہ کتابیں جو ہیں وہ حسن البنا کی ہو گئی، سید قطب کی ہو گئی، مولانا مودودی کی ہو گئی، یہ سارے جو اسلامک فنڈامنٹلسٹ آرگنائزیشنز کے ہیڈز ہیں یا کریٹر ہیں، ان کی کتابیں ہیں. لیکن اس کی میں مذمت کرتا ہوں. مذمت میں اس لیے کرتا ہوں کہ کسی بھی ملک کے اندر حکمران طبقات کو یہ اختیار نہیں ہوا کہ وہ عوام کو بتائیں کہ آپ کیا پڑھیں اور کیا نہ پڑھیں. یعنی یہ کتابیں بین کرنے کے بجائے سعودی عرب جو ہے وہ دوسری کتابیں جو ہیں اس کے اپوزٹ اور اس کے مقابل جو ہے وہ ان کو الو کرے تاکہ لوگ پڑھیں، دونوں نقطہ نظر دیکھیں. کیونکہ یہ ہسٹری میں ہم نے یہی تجربہ کر کے دیکھا ہے کہ عرب دنیا میں جب یہ مسلم برادر ہوڈ کو بین کیا گیا اور ان کو جیلوں میں پھینک دیا گیا، ان کی کتابوں میں پابندی لگی، تو یہ تحریک 4 گنا زیادہ مضبوطی سے ابھر کے سامنے آئی. پہلے یہ اتنے مضبوط نہیں تھے. یہ جو اخوان المسلمین جس کو آپ کہتے ہیں، یہ محض پابندی کا نتیجہ تھا اور ان کو جیلوں میں پھینکنے کا، چونکہ جبر اور طاقت اور انسانی حقوق کو ڈینائی کر کے، سیول لیبرٹیز کو ڈینائی کر کے، تو آپ قطعاً کسی سوسائٹی کو کنٹرول نہیں کر سکتے. وہ ایک جبر اور ظلم کا ایک ڈھانچہ کھڑا ہوتا ہے جو اپنے اندر سے ٹوٹنا شروع ہو جاتا ہے اور بلاخر ٹوٹ جاتا ہے. یہ غلطی وہ